الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ہمیں سب سے پہلے حجاج کرام کو مبارکباد دیتا ہوں کہ بڑے فرض کی ادائیگی کی سعادت نصیب ہوئی ہے. دعا ہے کہ آئندہ بھی یہ موقع انہیں حاصل ہو، اور ہم میں سے جو لوگ بھی اس سعادت سے محروم ہیں، اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے انہیں بھی اس سعادت سے نوازے. ہم سب جانتے ہیں کہ اسلام کی جو اہم عبادات ہیں ان میں ایک اہم عبادت حج کی بھی ہے، اور قرآن میں اور حدیث میں اس کی غیر معمولی فضیلت بیان ہوئی ہے. اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا ومن کفر فإن اللہ غنی عن العالمین. یہ اللہ کا حق ہے، اور یہ کام اللہ ہی کی رضا کے لیے ہونا چاہیے. اس آیت کا ترجمہ یہ ہے کہ یہ اللہ کا حق ہے، اور یہ اللہ کی رضا ہی کے لیے، اس کی خوشنودی ہی کے لیے ہونا چاہیے کہ جو شخص بیت اللہ تک پہنچنے کی استطاعت رکھتا ہے وہ حج کرے، اور اگر کوئی اس کی فرضیت سے انکار کرتا ہے یا اس کی اہمیت کا انکار کرتا ہے تو وہ کفر کرتا ہے. بہت بڑی بات کہی گئی ہے، اور اسے معلوم ہونا چاہیے کہ اللہ اس کا محتاج نہیں ہے کہ کوئی خانہ کعبہ کی عظمت تسلیم کرے یا حج کی اہمیت کو تسلیم کرے. اللہ اس کا محتاج نہیں ہے، اللہ بہت بے نیاز ہے. فرمایا کہ اللہ ہی کا حق ہے، اور اللہ ہی کے لیے کام ہونا چاہیے کہ جو آدمی حج کی استطاعت رکھتا ہے وہ حج کرے، اور جو اس کا انکار کرے گا، کفر کرے گا، تو اسے معلوم ہونا چاہیے کہ اللہ بہت بے نیاز ہے. اس سے اس کی اہمیت واضح ہوتی ہے. دیکھیے، لوگ آتے جاتے رہیں گے، آپ ادھر متوجہ ہو جائیں گے تو میں بھی دیکھنے لگوں گا. ایسا نہیں ہونا چاہیے مجلس میں. ایک آدمی آپ سے کچھ کہہ رہا ہے تو آپ اس کی طرف کیجیے. اگر آپ دوسرے کی طرف متوجہ ہوں گے تو ظاہر ہے کہ اس کا ایسے بھی آداب کے خلاف بات ہے کہ ایک آدمی آپ کے سامنے کھڑا ہے، آپ سے بول رہا ہے، آپ دوسری طرف دیکھ رہے ہیں. تو بہرحال اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس کا انکار ایک لحاظ سے کفر ہے. بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ پیسے کا ضیاع ہے، حج کو جانے سے کیا فائدہ ہوتا ہے. ایسے نادان بھی جو کہتے ہیں کہ ارے صاحب، اتنا جو 1 لاکھ 1.5 لاکھ روپیہ پیسہ خرچ ہوتا ہے، غریبوں کی مدد ہی کر دیجئے، حج کو جا کے کیوں پیسہ ضائع کر رہے ہیں. حالانکہ اللہ کا حکم ہے کہ جسے استطاعت ہے اسے حج کرنا چاہیے، اور اس کا انکار آدمی کو کفر کی طرف لے جاتا ہے. اور یہ بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
اگر آدمی حج کرتا ہے تو آپ نے فرمایا کہ وہ اسی طرح پاک صاف ہو کے آتا ہے جسے آج پیدا ہوا. ظاہر ہے کہ جو بچہ آج پیدا ہوا ہے وہ کوئی گناہوں کی پوٹ لے کے تو آتا نہیں, پاک صاف ہوتا ہے, اس پر کوئی الزام نہیں ہوتا. یعنی اس کی ثواب کی یہ حد ہے کہ حج سے اگر آدمی فارغ ہوتا ہے تو گویا وہ گناہوں سے پاک ہو جاتا ہے, اور اس طرح اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت فرما دیتا ہے جسے آج ہی وہ پیدا ہوا ہو. یہ بھی بہت بڑی خوشخبری ہے, بشارت ہے. اسی طرح آپ نے فرمایا کہ الحج المبرور لیس لہ جزاء الا الجنہ, وہ حج جو صحیح طریقے سے ادا کیا گیا ہو اور اللہ تعالیٰ کے دربار میں وہ مقبول ہو گیا, حج مبرور اسے کہتے ہیں جو پورے اخلاص کے ساتھ ادا کیا جائے اور اللہ کی دربار میں وہ قبول ہو جائے. تو فرمایا کہ اس کی جزا تو سوائے جنت کی کچھ ہو نہیں سکتی. آدمی کسی چیز کا بدلہ اگر دنیا میں چاہے تو کیا ملے گا اسے؟ تو فرمایا کہ اس کی جزا تو اللہ کے نزدیک بس یہ ہے کہ اسے اللہ تعالیٰ جنت عطا فرمائے گا. اسی طرح یہ بات بھی فرمائی آپ نے کہ جنت میں حج کو جانے کے بعد, جیسے بعض دوستوں نے کہا, بعض الجھنیں بھی پیش آتی ہیں اور بھیڑ بھاڑ کی وجہ سے کچھ غصے کی کیفیت بھی طاری ہو جاتی ہے, بعض اوقات جھنجھلاہٹ بھی ہوتی ہے, اس میں ویسے بڑے بوڑھے لوگوں کے اندر جذباتیت آ جاتی ہے, چیزوں کو برداشت کرنے کا معاملہ نہیں ہوتا, اور اتنا ہی بڑے مجمع کے اندر تکلیف کا ہونا کوئی تعجب کی بات نہیں ہے, کسی قسم کی پریشانی کا نہ ہونا یہ تعجب کی بات ہے. اور جب تکلیف ہوتی ہے تو آدمی کی زبان سے غلط الفاظ بھی نکلتے ہیں. تو آپ نے فرمایا جس نے حج اس طرح کیا, من حج حاض البیت ولم یرفس ولم یفسق رجع کما ولدتہ, آدمی نے حج کیا لیکن حج کے اندر کوئی غلط بات نہیں کی, رفس کہتے ہیں وہ باتیں جن کے اندر شہوت شامل ہو. حج تو شہوت کو توڑنے کے لیے ہے, جو باتیں آدمی بیوی سے کرتا ہے اس طرح کی باتوں کو رفس کہتے ہیں. آپ نے فرمایا کہ حج کرے کوئی شخص اور گندی باتیں نہ کرے اور معصیت کی باتیں نہ کرے, تو وہ اسی طرح لوٹے گا جسے آج پیدا ہوا ہے. ظاہر ہے کہ یہ بہت سے لوگ ہوتے ہیں, پانچ دن گزر گئے یا ان پانچ دنوں کے درمیان بھی بازار میں کچھ چیزیں دیکھی, تبصرے کرنے لگے. ابھی جیسے ہمارے دوست عبدالرحیم صاحب نے کہا, بس ناپسندہ چیزیں بھی دیکھنے کو مل جاتی ہیں, یہ الگ بات ہے کہ ہم حکومت کی توجہ دلائیں, لیکن بہرحال نظر پڑتی ہے. اور چونکہ حج کے اندر طواف میں اور دوسرے مناسک کے حج میں عورتیں چہرہ کھلا رکھتی ہیں, اور اس میں جوان عورتیں بھی ہوتی ہیں, لڑکیاں بھی ہوتی ہیں, بڑی عمر کی عورتیں بھی ہوتی ہیں, مرد بھی جوان بھی ہوتے ہیں, بوڑھے بھی ہوتے ہیں. تو اس میں اس بات کا اندیشہ رہتا ہے کہ آدمی کی غلط نظر پڑے. اگر وہاں آدمی اپنے نظروں کو محفوظ نہ رکھ سکے تو کوئی جگہ ایسی نہیں ہے جس کے بارے میں کہا جائے کہ وہاں آدمی احترام کرے گا. حدیث میں آتا ہے کہ اگر آدمی کوئی غلطی کرتا ہے, ظاہر ہے اس کا گناہ ہے, اگر وہی غلطی وہ حرم میں کرے یا مسجد میں کرے
ظاہر ہے کہ اس کا گناہ غیر معمولی ہے، نگاہ کی آوارگی ہر جگہ غلط ہے، لیکن حرم میں بھی اگر یہ پھٹک جائے تو ظاہر ہے کہ اس جرم کا کوئی ٹھکانہ نہیں ہے۔ غالباً اسی پس منظر میں آپ نے فرمایا کہ اگر کوئی آدمی حج کرے اور گندی باتیں نہ کرے اور فسق و فجور کی باتیں نہ کرے تو اس طرح واپس ہوگا وہ جیسے آج پیدا ہوا ہے۔ ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس گھر میں کیا بات رکھی گئی ہے جس کی اتنی فضیلت ہے؟ بلا شبہ آج اس کی بڑی رونق ہے، آدمی کی نگاہیں چکا چوند ہو جاتی ہیں اس کی روشنی سے، حیرت سے دیکھنے لگتا ہے۔ پہلے بھی تھی ایک بات، لیکن اب جو نئے انتظامات ہیں، بجلی ہے، کنکنے ہیں، روشنی ہے، تو واقعہ یہ ہے کہ دور ہی سے معلوم ہوتا ہے کہ نگاہیں کھینچ رہی ہیں اس کی طرف، رونق ہے۔ اور پھر حج کے زمانے کی چہل پہل، آپ خود سوچ لیجئے کہ 25-30 ہزار آدمی بیک وقت حج کریں تو کیا کیفیت ہوتی ہوگی، اس لیے کہ کسی شہر کی آبادی اگر 1 کروڑ ہے تو 25-30 لاکھ آدمی ہی باہر ہوتے ہیں، باقی یا تو بچے ہوتے ہیں یا گھروں میں عورتیں ہوتی ہیں۔ تو یوں سمجھے کہ کوئی دلی باہر ایک جگہ ہو، جمع ہو جائے، تو انتظامات کا بھی مسئلہ رہے گا۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کیا بات ہے اس میں؟ دراصل بات یہ ہے کہ خانہ کعبہ میں بجانے کے بعد، خانہ کعبہ کا تعلق ہم جانتے ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام سے اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی ہے۔ خانہ کعبہ میں کی زیارت اور حج کے جو آداب عمل احکام بجا لاتے ہیں وہ دراصل حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت اسماعیل علیہ السلام اور حضرت حاجرہ علیہ السلام کی یاد تازہ کرتی ہیں۔ ان کی زندگی سراسر قربانی کی زندگی تھی اور ہر قدم پر وہ چیز یاد آتی ہے، بشرطے کہ آدمی سوچ کے چلے۔ آج سے 2500-3000 سال پہلے حضرت ابراہیم نے اللہ کے راستے میں جو قربانیاں دی، حج کے ذریعے اس کی یاد تازہ ہوتی ہے کہ آدمی اللہ کے دین کے لیے، اللہ کو راضی کرنے کے لیے کس طرح کی قربانیاں دے سکتا ہے اور کتنی قربانیاں دے سکتا ہے۔ وہاں چل پھر کے آدمی دیکھتا ہے، اس کا نظارہ کرتا ہے۔ اور کس کس بات کا ذکر کیا جائے، آپ خود سوچیے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حکم ہوتا ہے کہ خانہ کعبہ کیوں تعمیر کرے، اور قرآن سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ ایک عبادت کے لیے مسجد کی تعمیر شاید حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اس تعمیر سے پہلے نہیں تھی۔ لوگ مل جل کے عبادت کر لیتے تھے، گھروں میں کر لیتے تھے، الگ کر لیتے تھے۔ اس لیے قرآن میں کہا گیا ہے اِنَّا اَوَّلَ بَيْتٍ وُضِعَ لِلنَّاسِ لَلَّذِي بِبَكَّةَ، پہلا گھر جو عبادت کے لیے تعمیر کیا گیا وہ وہی ہے جو مکے میں ہے، اور اس کے بعد سے ظاہر ہے کہ مساجد کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو عراق سے نکال دیا گیا جہاں وہ پیدا ہوئے تھے، آگ میں ڈالا گیا، انہوں نے کہا ڈال دو، جلا دو، نہ کوئی پریشانی نہ کوئی گھبراہٹ، آگ میں ڈال دیا گیا۔ اللہ نے کہا نہیں، اسے ابھی کام لینا ہے، زندہ نکال لیا۔ انہوں نے کہا اچھا میں یہاں سے جا رہا ہوں۔ جاتے جاتے انہوں نے دعا کی رب ہب لی من الصالحین، اے اللہ کچھ صالح اولاد دے دے۔ اللہ نے حضرت اسماعیل عطا کر دیا، وہ صالح تھے۔
ہماری کتابوں میں لکھا ہے کہ اس وقت حضرت ابراہیم علیہ السلام کی عمر 80 سال تھی، 85 سال تھی، بڑھاپا، اور دعا صالح اولاد کی، اللہ نے صالح اولاد دی. قرآن نے کہا وہ بشر اللہ بے غلام حلیم، ایسی اولاد ہم نے دی جو بڑی بردبار تھی، جذباتی نہیں تھی. انہوں نے کہا کہ صالح اولاد دے، کہا کہ صالح اولاد ہم دے رہے ہیں. اب اولاد مل گئی، ماں کی گود میں ہے، حکم ہوتا ہے کہ ماں اور بیٹے کو لے جاؤ، اور حجاز کے فلاں مقام پر ایک وادی میں، وادی اسے اس لیے کہا جاتا ہے چاروں طرف پہاڑ ہیں، نیچے میدان ہے، آپ نے دیکھا ہوگا اور بھی کیا ہوگا، اس پر خانہ کعبہ نشے میں، پہلے جو سب ریت تھی، میدان سا تھا، چاروں طرف پہاڑ ہیں. اب تو پہاڑ توڑ دیے گئے بہت سے، اور توڑنے کا سلسلہ اب بھی جاری ہے. تو اولاد دعا کی، اولاد مل گئی. اب کہا یہ گیا کہ فلاں میدان میں، فلاں جگہ لے جاؤ اپنی بیوی اور بچے کو، چھوڑ دو. اب بتائیے اس سے بڑا امتحان کیا ہو سکتا ہے، آدمی سوچ بھی نہیں سکتا. وہ لے گئے وہاں، چھوڑ دیا، حاجرہ کو بھی چھوڑ دیا اپنی بیوی کو، اور دودھ پیتے بچے کو بھی چھوڑ دیا. جب آتا میں آتا ہے کہ وہاں پہنچا کے دیکھا کوئی نہ جانور ہے، نہ انسان ہے، نہ کوئی گھاس ہے، خاردار جھاڑیاں کہیں کہیں نظر آ رہی. تو ایک پیڑ نظر آیا، جیسا کہ روایتوں میں آتا ہے بیر کا پیڑ تھا، وہاں آپ نے حجرہ کو چھوڑ دیا اور اولاد کو. جب واپس ہونے لگے تو حضرت حجرہ نے کہا کہ کہاں جا رہے ہیں آپ؟ وہ خاموش رہے، لیکن حضرت جانتی تھی کہ حضرت ابراہیم پر وحی آتی ہے کہ اللہ کے رسول ہیں. کہاں کہ کہاں چھوڑ کے جا رہے ہیں، نہ یہاں انسان ہے، نہ کوئی جانور ہے، نہ پانی ہے، اب تو ہم لوگ یہاں چھوڑ کے چپ چاپ جا رہے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ ہاں اللہ کے حکم سے جا رہے ہیں. حضرت حاجرہ نے کوئی معمولی خاتون نہیں تھی، وہ حضرت ابراہیم کی بیوی علیہ السلام اور ان کی تربیت یافتہ تھی، اور حضرت اسماعیل کی ماں تھی. انہوں نے کہا اللہ کا حکم ہے. کہا اللہ کا حکم، کہا جائیے. اللہ کا حکم ہے تو اللہ ہمیں ضائع نہیں کرے گا، ہماری حفاظت کرے گا. اور واقعہ یہ ہے کہ اس طرح حفاظت کی اور ان کو باقی رکھا کہ اس زندگی پر ہزاروں انسانوں کو رشک آنا چاہیے. یہ قربانی کی مثال وہاں نظر آتی ہے. اب یہ سب واقعات آپ کے علم میں ہیں. حضرت ابراہیم جو تھوڑا سا پانی وہ دیکھ فراہم کر کے گئے تھے مشکزے میں، وہ پانی بھی ختم ہو گیا، کچھ کھجوریں تھیں وہ بھی ختم ہو گئی. اب حضرت حاجرہ صفا اور مروہ کے درمیان دوڑ رہی ہیں کہ کہیں پانی نظر آ جائے، کچھ نظر آ جائے.
صفا اور مروا کے درمیان وہ جو دوڑتی رہی، آپ جانتے ہیں اچھا خاصا فاصلہ ہے، اس زمانے میں سخت زمین رہی ہوگی، اب تو بہت ہی عمدہ قسم کا فرش بچھا ہوا ہے وہاں سنگ مرمر کا، تو اس پہاڑیوں کے درمیان دوڑتی رہی، کہیں کوئی پانی نظر آ جائے، کبھی اس پہاڑی پہ جا رہے ہیں، صفا پہ جا رہے ہیں، کبھی مروا پہ جا رہے ہیں، دوڑتی رہی، بلاخر پانی نکل آیا۔ حضرت حاجرہ کا یہ دوڑنا اللہ تعالیٰ کو اتنا پسند آیا، جو اللہ کی رضا کے لیے تھا، کہ قیامت تک کے لیے وہ سنت بن گئی۔ میرے علم میں کسی خاتون کا عمل اس طرح بنا ہو قیامت تک کے لیے نہیں ہے۔ ایک عورت اپنے بچے کی جان بچانے کے لیے دوڑ رہی ہے، کبھی اس پہاڑی پر، کبھی اس پہاڑی پر، تو آج بھی آپ اگر جائیں اور اس کا تصور نہ کریں، یہ الگ بات ہے، لیکن یہ تو یاد دلانے کے لیے ہے کہ اللہ کے دین کے لیے مرد اور عورت کیسی قربانیاں دیتے ہیں۔ ابراہیم نے بھی قربانیاں دی علیہ السلام، اور حاجرہ بھی دے رہے ہیں، دیکھو یہ سبق ہے اس میں۔ پھر حضرت اسماعیل کے اجوا کرنے کا واقعہ پیش آ گیا، حضرت اسماعیل، حضرت ابراہیم نے دیکھا کہ میں ذبح کر رہا ہوں اللہ کے راستے میں بیٹے کو، تو انہوں نے بیٹے سے پوچھا کہ میں کیا کروں، میں انہوں نے کہا کہ کیجیے، اللہ کا حکم ہے تو کیجیے، میں گھبرا ہوں نہیں، ستجیدونی ان شاء اللہ من الصابرین، میں جمع رہوں گا۔ اور آج تک انہیں حیرت ہوتی ہے کہ آدمی اس کا تصور کرے کہ اللہ کا اشارہ پا کے، وہی نہیں آئی تھی، خواب میں دیکھا تھا، اسے آپ اشارہ کہہ سکتے ہیں، کہ اس اشارے کو حضرت ابراہیم نے یہ سمجھا کہ مجھے بیٹے کی ذبح کرنا، بیٹے سے کہتے ہیں بیٹا بھی تیار، لیکن چونکہ یہ انسانوں کو ذبح کرنے کا تصور بگڑے ہوئے مذاہب میں ہے، آج بھی ہے، دیوی دیوتاؤں پر انسانوں کی قربانی ہو جاتی ہے، لیکن اسلام نے اسے ختم کر دیا۔ حضرت ابراہیم سے کہا انسانوں کی قربانی مطلوب نہیں ہے، وہ جذبہ مطلوب ہے، اس کے لیے جانور ذبح کرو، جانور ذبح کر دیا انہوں نے، لیکن جذبہ یہی کہ وقت مرضی ہوگی، اللہ کا حکم ہوگا تو بیٹے کے حلق پر بھی چھری چل سکتی ہے، یہی سب باتیں وہاں تازہ ہوتی ہیں، اور اگر یہ تازہ نہ ہو تو حج کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ آپ کی صحیح، آپ کی دوڑ نہیں، اب آپ سوچئے، آدمی سادہ لباس میں ایک چادر اور تہمت باندھے خانہ کعبہ کا طواف کر رہا ہے، اور طواف کے بغیر ہوتی حج نہیں ہوتا، آپ اس کیفیت کا تصور کیجیے۔ آدمی جیسے کیا کہا گیا ہے، ہاتھ اٹھائے ہوئے، یہ کہو نہ کہنا بھی شاید غلط نہیں ہوگا، کاسے گدائی لیے ہوئے اس گھر کے چکر لگاتا ہے، مانگ رہا ہے، جس خدا سے ہم مانگتے ہیں اس کے گھر پہ پہنچ کے مانگ رہے ہیں اور چکر کاٹ رہے ہیں اس کے، یہی چیزیں یاد کرنے کی ہیں۔ اور وہاں کیا کلمات پڑھے جاتے ہیں، لبیک، ارے اللہ تیرا حکم ہوا، حاضر ہوا، لبیک کے معنی ہی حاضر ہوا، اے اللہ تیرا حکم ہوا، آ گیا، اللہم لبیک، اے اللہ حاضر ہو گیا، حاضر ہو گیا، اے اللہ حاضر ہو گیا، لا شریک لک، اے اللہ تیرا کوئی شریک نہیں، تو تنہا ہے، تیرے حکم پر آ گیا، لبیک اللہم لبیک لا شریک لک، پھر یہ ان الحمد والنعمت لک، ساری تعریفیں تیری ہیں،
और सारी हसाना तेरे हैं। वल मुल्क लक, इख्तदार और हुकूमत भी तेरी है, हम किसी के इख्तदार को नहीं मानते। हम यहाँ आए हैं तो तेरी हम भी कर रहे हैं, तेरी सना भी कर रहे हैं, तेरा शुक्र भी अदा कर रहे हैं, और इसका इकरार भी कर रहे हैं कि सल्तनत और इख्तदार तेरा है, हम पर तेरा ही हुक्म चलेगा। इंदल हम दबल नमत अलग ला शरीक अलग। फिर वो दोबारा दोहराता है आदमी कि कोई तेरा शरीक नहीं है। ये जो जज्बात हैं, इन जज्बात के साथ आपको वहाँ देखना चाहिए, और हर हाजी को देखना चाहिए कि वो किन जज्बात के साथ वहाँ जा रहा है। ये बात सही कही है। हमारे पास दोस्तों ने, हमारे मेरे मोहतरम दोस्त प्रोफेसर फतुल्ला साहब ने, क्या आदमी पहले से जहन बना ले और सोचे कि कहाँ जा रहा हूँ मैं। मैं तो कभी कभी मिसाल देता हूँ, मिसाल बहुत ढूंढी है, कोई मुनासिबत नहीं है, लेकिन हम जैसे कम जहन के लोगों के लिए शायद मुफीद भी हो। अगर मुझे मनमोहन सिंह साहब से मुलाकात करनी हो तो 4 दिन पहले से जहन बनाऊंगा, क्या बात कहूँ, कैसे कहूँ,